मैं हूं इमरान यूसुफ। हेडलाइंस अब जान चुके हैं। आगाज़ में खबर यह है कि सऊदी स्टॉक मार्केट में 500 अरब रियाल का नुकसान हुआ है। सऊदी बेंच मार्क तासी इंडेक्स 700 पॉइंट्स कमी से 11,200 पर बंद हुआ। ऑयल कंपनी आर्मको को शेयर्स की मद में 340 अरब रियाल का नुकसान हुआ। कतर, कवैत, मस्कत और बहरीन के स्टॉक मार्केटों में गिरावट, जबकि कवैत स्टॉक मार्केट में 6.6, कतर स्टॉक मार्केट में 5.5% कमी हुई है। खलीजी स्टॉक मार्केटों में मई 2020 के बाद सबसे बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई है। मंदी की वजह से अमरीकी टैरिफ का नफास और तेल की कीमतों में कमी है। खबर यह है कि सऊदी स्टॉक मार्केट में 500 अरब रियाल का नुकसान हुआ है। सऊदी बेंचमार्क तासी इंडेक्स 700 पॉइंट्स कमी से 11,200 पर बंद हुआ। ऑयल कंपनी आर्मको को शेयर्स की मद में 340 अरब रियाल का नुकसान हुआ। कतर, कवैत, मस्कत, बहरीन के स्टॉक मार्केटों में गिरावट, कवैत स्टॉक मार्केट में 6.6, कतर स्टॉक मार्केट में 5.5% कमी हुई है। यूरोपीय यूनियन का अमरीकी दरामदात पर 28 अरब डॉलर टैरिफ लगाने का फैसला। टैरिफ लगाने की मंजूरी इत्तेहादियों से मशावरत के बाद देंगे। सरबराह यूरोपीय कमीशन यूरोपीय यूनियन अमरीका के साथ मुज़ाकरात के लिए पुरअज़्म है। सरबराह यूरोपीय कमीशन के मुताबिक 24 अप्रैल को लंदन में बरतानवी वज़ीर आज़म से मुलाकात होगी। आपको बताएं कि यूरोपीय यूनियन का अमरीका दरामदात पर 28 अरब डॉलर टैरिफ लगाने का फैसला। अमरीकी टैरिफ के बाद मुख्तलिफ ममालिक के रहनुमाओं के डोनाल्ड ट्रंप के साथ राब्ते। वाइट हाउस के मुताबिक 50 से ज़्यादा ममालिक ने टैरिफ कम कराने के लिए सदर ट्रंप से रब्ता किया। कई ममालिक का रब्ता करने का मकसद सख्त टैरिफ कम कराना है। रब्ता करने वाले ममालिक समझते हैं कि वो सख्त टैरिफ बर्दाश्त नहीं कर सकते, जबकि इंडोनेशिया और ताइवान ने ऐलान किया है कि अमरीका पर जवाबी महसूलात आयद नहीं करेंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू भी टैरिफ पर बातचीत के लिए वाशिंगटन रवाना हो गए हैं। बेशतर ममालिक में टैरिफ कई हफ्तों तक रहेगा। अमेरिका के इस्तेहसाल का वक्त ख़त्म हो गया है। वाशिंगटन दुनिया की बड़ी कंपनियां अमेरिका में सरमायाकारी करने आएंगी। टैरिफ कौमी सलामती का मसला है। वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर तजारत की मीडिया से गुफ्तगू कहा कि हमें अमेरिका को मुआशी तौर पर महफूज बनाना है। टैरिफ की वजह मुआशी कसाद बाजारी की तवक्को नहीं है। अमेरिका को 1.2 ट्रिलियन डॉलर तजारती खसारे का सामना है। दुनिया हमारा पैसा लेती है, वापस नहीं करती। अमरीकी वज़ीर तजारत। अमरीकी सदर ट्रंप और एलोन मस्क के खिलाफ हैंड्स ऑफ एहतजाजी तहरीक का आगाज़ कर दिया गया। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस और पुर्तगाल में शहरियों के मुजाहरीन की ट्रंप टैरिफ की शदीद मज़म्मत की गई। एहतजाज में शहरी हकूक़ की तंजीमें, मजदूर यूनियंस और दीगर इदारे शामिल है। वाशिंगटन समेत अमेरिका भर में एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया है। मुजाहिरीन का कहना है कि अमेरिका में कोई बादशाह नहीं है। एलोन मस्क को मुल्क बदर किया जाए। हैंड्स ऑफ तहरीक के जरिए जमहूरी तौर पर ही जो कुछ मुमकिन हो वो किया जाए। ट्रंप जिन पॉलिसियों पर चल रहे हैं वो दुनिया के लिए खतरा है। ट्रंप का टैरिफ प्लान आलमी निज़ाम के लिए नुकसानदा है। मुजाहिरीन का मजीद ये कहना था कि ट्रंप की नज़र में जमहूरियत की कोई इज्जत नहीं है। अगर हम अब भी खड़े न हुए तो कुछ नहीं बचेगा। गजा से इस्राएली इलाकों पर रॉकेट हमले। हमास ने इसराइल के जनूबी इलाके अशदूद की तरफ 10 रॉकेट फायर किए। ज़्यादातर रॉकेट इसराइली दिफाई निज़ाम आयरन डोम ने तबाह कर दिए। रॉकेटों से मुतादद हमले इसराइली शहर अशकलून में भी किए गए। अल-कसाम ब्रिगेड ने इसराइली शहर अक्सकलान पर रॉकेट हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। अरब मीडिया गुज़िश्ता 10 माह के दौरान गजा से होने वाला यह सबसे बड़ा हमला है। हमास की इसराइली हमलों में बच्चों के कत्लेआम की मज़म्मत। गजा में बच्चों की अमवात इसराइली जंगी जराइम का वाज़ेह सबूत है। हमास ट्रंप इंतज़ामिया ने नेतन्याहू को जंगी जराइम की इजाज़त दे रखी है। हमास, अमेरिका और इसराइल गजा में नस्ल कुशी के बराबर जिम्मेदार हैं। हमास, अरब ममालिक और आलमी बरादरी इसराइली जारियत रुकवाने में नाकाम है। हमास यूनिसेफ बच्चों को बचाने के लिए अपनी अखलाकी जिम्मेदारी पूरी करे। गुज़िश्ता 10 माह के दौरान गजा से होने वाला सबसे बड़ा रॉकेट हमला है। इसराइल की लबनान पर बमबारी, 2 शहरी जान बहक हो गए जबकि मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। लबनान वजारत सेहत के मुताबिक इमदादी कार्रवाइयाँ जारी है। मजीद जानी नुकसान का खदशा भी है। इसराइल ने हमलों में लबनानी शहर ज़ैबकेतन को निशाना बनाया है। शहरी आबादी को निशाना बनाने से कई इमारतें ज़मीन बोस हो गई हैं। इसराइल के लबनान पर बमबारी, 2 शहरी जाम बहक, मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए। लबनान वजारत सेहत के मुताबिक इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं।
اسلام آباد سے خبر آپ کو دیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے اجلاس کے 12 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ اجلاس کے ایجنڈے میں وقفہ سوالات اور توجہ دلاؤ نوٹسز جوابات شامل ہیں۔ سوسائٹی رجسٹریشن ترمیمی آرڈیننس میں مزید 120 روزہ توسیع کی قرارداد پیش ہوگی۔ فیڈرل بورڈ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن ایکٹ 1975 میں ترمیم کا بل پیش کیا جائے گا۔ وزیر پارلیمانی امور اقتصادی زونز اتھارٹی ترمیمی بل 2025 پیش کریں گے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے اجلاس کا 12 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں وزیر اعظم شہباز شریف سے اہم ملاقات ہوئی۔ محسن نقوی نے ملاقات میں امن و امان سمیت سیاسی صورتحال پر بریف کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ ملک میں سیاسی ٹھہراؤ اور امن و امان کی صورتحال دن بدن ٹھیک ہو رہی ہے۔ حکومتی اتحادیوں میں بے مثال امانگی ہے۔ دریائے سندھ سے نکالی جانے والی نہروں پر عوامی رد عمل پر بھی بات چیت ہوئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں وزیر اعظم شہباز شریف سے اہم ملاقات ہوئی۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعظم کو بجلی کی قیمتیں کم کرنے پر مبارکباد دی۔ بلوچستان اور کے پی میں امن و امان کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر داخلہ نے ملاقات میں امن و امان سمیت سیاسی صورتحال پر بریف کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس موقع پر کہا کہ سندھ سے نہریں نکالنے کا معاملہ متفقہ ہے۔ SIFC ملک کی تقدیر بدلنے کا منصوبہ ہے۔ دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کے معاملے پر سندھ کے تحفظات دور کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملکی ترقی کا پہیہ اپنے ٹریک پر چڑھ گیا ہے، اب کسی کو سیاسی تخریبی کارروائیوں کی اجازت نہیں دیں گے۔ ملک میں سیاسی ٹھہراؤ اور امن و امان کی صورتحال دن بدن ٹھیک ہو رہی ہے۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعظم کو افغانیوں کی واپسی کے لیے جاری آپریشن بارے بھی آگاہ کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے وزیر اعظم کو PSL سیزن کی تیاریوں کے حوالے سے اٹھائے گئے اقدامات سے آگاہ کیا۔ افغانستان سے خوارج کے پاکستان میں دراندازی کی کوشش ناکام۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں پاک افغان بارڈر پر کارروائی کر کے 8 خوارج ہلاک کر دیے اور 4 زخمی کر دیے۔ رپورٹ دیکھیے۔ خوارج کی افغانستان سے پاکستان میں دراندازی کی ایک اور کوشش ناکام۔ سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان میں پاک افغان بارڈر پر ایکشن۔ دراندازی کی کوشش کرنے والے 8 خوارج مارے گئے، 4 زخمی۔ ISPR کے مطابق 5 اور 6 اپریل کی رات خوارج کے ایک گروپ نے شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل میں دراندازی کی کوشش کی۔ سیکیورٹی فورسز نے فوری کارروائی کر کے ان کی کوشش ناکام بنائی۔ ISPR کا کہنا ہے کہ افغان عبوری حکومت سے بارہا کہا گیا ہے کہ وہ اپنی جانب مؤثر بارڈر مینجمنٹ کو یقینی بنائے۔ توقع ہے افغان حکومت اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرے گی اور اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے دراندازی کی کوشش ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑی کہتے ہیں کہ سیاسی مخالفین نے ریاست کے بجائے سیاست کو ترجیح دی، سیاسی مفاد کے لیے ملکی مفادات کو داؤ پر لگایا۔ IMF پروگرام کو رکوانے کے لیے خطوط لکھے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ریاست ہے تو سیاست ہے۔ بجلی سستی، مہنگائی سنگل ڈیجٹ، سٹاک مارکیٹ بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ آرمی چیف کی قیادت میں پاک فوج کا قومی سلامتی کے ساتھ معاشی استحکام میں بھی اہم کردار ہے۔ سیاسی طور پہ بھی لوگوں نے اس موقع پر اپنے سیاسی مفادات کو ترجیح دی اور ریاست کو ترجیح نہیں دی۔ آپ لوگوں کو، پاکستان کی عوام کو ترجیح نہیں دی۔ IMF کو لیٹر لکھے گئے، مگر تب وزیر اعظم شہباز شریف نے نعرہ لگایا کہ سیاست نہیں ریاست، یہ ریاست پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ دنیا کے مالیاتی ادارے آج پاکستان کی تعریف کر رہے ہیں۔ مہنگائی کم ترین سطح کے اوپر آ چکی ہے اور تاریخ میں بہت کم ہوا ہے کہ مہنگائی بھی کم ہو رہی ہو، سٹاک مارکیٹ بھی اوپر جا رہی ہو اور بجلی بھی سستی ہو رہی ہو اور تمام اعداد و شمار یہ بتا رہے ہوں کہ پاکستان اڑان بھر چکا ہے، پاکستان ٹیک آف کر رہا ہے اور یہ اڑان پاکستان کے تحت پاکستان انشاءاللہ تعالی دنیا کی بہترین اکانومیز میں ہوگا۔ پاک فوج کا ادارہ جنرل سید عاصم منیر ایک محب وطن پاکستانی ہیں، ان کا بھرپور اس میں کردار ہے۔ جہاں پاکستان کی سالمیت کے لیے کردار ہے، وہاں پاکستان کی معیشت کے لیے جو بھرپور کردار ادا ایک پوری ٹیم کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ مثالی ہے۔ بجلی سستی، شرح سود اور مہنگائی کم ہونا موج سے ہیں۔ IMF نے بھی معاشی سفر کے موضوع کو تسلیم کیا۔ کہا جا رہا تھا کہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ بجلی سستی اور شرح سود کم ہوگی۔ سٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے۔ یہ نیک نیتی کا پھل ہے۔ آج تحریک انصاف والے ایک دوسرے کو چور کہہ رہے ہیں۔ تحریک انصاف والے اوورسیز پاکستانیوں کو کہتے رہے کہ پیسہ نہ بھیجنا
اوورسیز پاکستانیوں نے ریکارڈ پیسے بھیجے، معیشت نے سانس لینا شروع کیا، ترقی کا یہ سفر جاری رہے گا۔ مریم نواز پنجاب میں دن رات محنت کر رہی ہیں۔ کوئی یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ 38 سے انفلیشن جو ہے، مہنگائی کی شرح جو ہے وہ کم ہو کے جو ہے 1.5% رہ جائے گی۔ یہ معجزے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کی مہربانیوں کے معجزے ہیں، اور کمٹمنٹ ہے اس حکومت کی جس کا وزیر اعظم شہباز شریف ہے، اور یہ واحد جو پھل ہے ساری چیزوں کا نیک نیتوں کا پھل ہے۔ پی ٹی آئی نے اپنے وزیر خزانہ جو ہے کے پی کا بتایا کہ وہ 78 کروڑ روپے کھا گیا، پی ٹی آئی والوں نے اس کے اوپر جو ہے تحریر پیش کی ہے اپنی پارٹی کے اندر۔ یعنی اب خود ایک دوسرے کو چور کہنا شروع کر دیا ہے پی ٹی آئی والوں نے۔